رکن شورا حاجی عفور رضا تاریخ مرکز الاولیاء لاہور پنجاب پاکستان و دیگر مقامات پر مختلف مدنی کاموں میں شرکت کے مناظر آپ کو بھی دکھاتے ہیں۔ تیرا شکر مالا دیا مدنی ماحول، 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 نہ چھوٹے کبھی بھی خدا مدنی ماحول، نہ چھوٹے کبھی بھی خدا مدنی ماحول، دعا ہے یہ تجھ سے دل ایسا لگا دے، دعا ہے یہ تجھ سے دل ایسا لگا دے، نہ چھوٹے کبھی بھی خدا مدنی ماحول، نہ چھوٹے کبھی بھی خدا مدنی ماحول، ہمیں عالموں اور بزرگوں کے آداب، ہمیں عالموں اور بزرگوں کے آداب، سکھاتا ہے ہر دم صدا مدنی ماحول۔ آج ہماری بات سمریال میں مرکزی مجلس شورا کے رکن حاجی محمد یفور رضا اتاری کا سنت عمرہ بیان ہوا ہے، جس میں دو روزہ اجتماع پاک جو کہ باب المدینہ کراچی میں 20-21 فروری بروز ہفتہ اتوار ہو رہا ہے، اس میں حساب نے ہمیں بھرپور طور طریقے سے دعوت پیش کی ہے۔ انشاءاللہ عز و جل سمریال سے قافلہ لے کے جائیں گے، مدنی مذاکرہ بھی دیکھیں گے، نگرانی شورا کا انشاءاللہ عز و جل 21 فروری کو ہونے والا سنت و ورا جو بیان ہے اس میں بھی شرکت کریں گے۔ آج ہماری بار میں مدنی بھائیوں نے جو اہتمام کیا ہے اس پاک محفل میں، جناب جو خطاب ہوا ہے اور باضابطہ طور پر مدنی قافلے کی جو ہمیں دعوت ملی ہے، ہم انشاءاللہ اپنی بات سے ایک قافلہ کراچی باب المدینہ لے کر جائیں گے، اور ہم اپنے جو مہمان آئے ہیں ان کے اس بات پہ اور اس دعوت دینے پہ ان کے مشکور ہیں۔